بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی۔ سید الاولین سید الآخرین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ I would like to thank all our honorable guests. میں سب مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اپنے قیمتی وقت سے وقت نکال کر ہمارے پاس تشریف لائے، کافی دور سے لائے، کافی ڈیفرنٹ سٹی سے آئے۔ تھینک یو سو مچ فار آل آف یو۔ دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ Now I'm going to introduce our Twin Cities Real Estate Advisors team جو کہ پروجیکٹ ہے ایکسنس گروپ لمیٹڈ کا۔ ایکسلنس انجینئرنگ پرائیویٹ لمیٹڈ بیسیکلی ایک انجینئرز کا گروپ ہے جو کہ پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹرز میں ڈیفرنٹ انجینئرنگ سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ایکسنس کے سی ای او بذات خود ایک اوورسیز پاکستانی تھے اور ریئل اسٹیٹ کے اندر ایک انویسٹر تھے۔ جب وہ پاکستان میں واپس آئے سو ہی ڈیسائیڈڈ ٹو میک ہمسیلف اینڈ پلان ٹو بی ایڈوائزر اینڈ مارکیٹر فار انویسٹرز ان ریئل اسٹیٹ انڈسٹری۔ After then, he introduced Twin City Real Estate Advisors. Now, I would like to call Mr. Qazi Fida Hussain, who is ex-defense person اور ایک بہت بڑے اور پرانے ریئلٹر ہیں، and now he is the CEO of RTS International Private Limited. الحمدللہ وکفا والسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ان کوششوں کو، آپ کی اس جدوجہد کو کامیاب اور کامران فرمائے، اور ساتھ ساتھ آپ کی ان کاوشوں کو ہم جو ینگ جنریشن شپ کے لوگ ہیں وہ فقید المثال استقبال کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ بڑا مال بنایا ہوا ہے بھائی جان، بڑے ماشاءاللہ کمیونٹی بٹھائی ہوئی ہے آپ نے تو۔ یار صاحب
کیا چل ہے آپ کے؟ अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। आपका क्या हाल है भाई? क्या اللہ کا کرم ہے، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ سنائیں کیا یہ ماحول بنایا ہوا ہے جناب آپ نے؟ यार हम लोग आज यहाँ पे ना एक इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। माशाल्लाह। आपको जैसे कि पता है कि यहाँ पे हमारा एजर टावर बन रहा है, तो उसकी आज हम लॉन्चिंग सेरेमनी कर रहे हैं। तो हम लोगों ने सब अपने दोस्तों यारों को, अपने काफ़ी सारे मेहमानों को यहाँ पे मदऊ किया है। वजह साहब आपके दोस्तों यारों में हम नहीं आते हैं? यार इंतहाई माजरत, मैं अपने सब ऑडियंस के सामने आपसे माजरत करता हूँ, ठीक है? चलें। लेकिन इसको हम बाद में इसको कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है? इंशाल्लाह जरूर। वजह साहब मैं बेसिकली यहाँ पे करीब ही रहता हूँ, आपको जैसे कि पता है, और यहाँ पे मैं शाम को 6 बजे 7 बजे यहाँ पे वॉक करने आता हूँ। काफ़ी अच्छा मौसम हुआ होता है। आप सब जो यहाँ पर बैठे हैं, तमाम ऑडियंस, तमाम को मैं ये एक सजेशन देना चाहूँगा कि आप मेरी बातों पे यकीन न करें। आप 5 से 6 के दरमियान जो भी इस गांव के, इनफैक्ट जो ट्विन सिटी से हैं, यानी इस्लामाबाद रावलपिंडी से, खुद या अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे एक दफ़ा विजिट करें, बिलीव मी, और आपको खुद पता चल जाएगा कि यहाँ पे आके आपको पीस ऑफ माइंड लाजमी मिलेगा। मैं यहाँ पे सारे जो भी ऑडियंस वगैरह बैठी है, इफ़ यू डोंट माइंड, रफ़ाकत मैं आपसे यही कहना चाह रहा था कि आप अपने काइंड रिव्यूज़, क्योंकि ये बंदा इस एरिया का नियर बाय है, तो ये हमें इस एरिया के बारे में ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकता है। तो काइंडली अपने रिव्यूज़ हमारे साथ शेयर कीजिए थैंक प्लीज़। यू आजाद, थैंक यू सो मच। अच्छा ऑडियंस, मैं आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें यहाँ पे मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा। इनफैक्ट मैं यहाँ पे खुद मैंने अपना पर्सनल इन्वेस्ट भी किया हुआ है, उसी बिहाफ में मैं बात करूँगा। कान सीधी बात है कि कान घुमा के नहीं पकड़ूंगा, सीधा पकड़ूंगा। मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे अंडरग्राउंड गैस पाइपलाइन जो हैं तमाम स्ट्रीट्स में, आप अगर आज प्लॉट ले रहे हैं, कल आप यहाँ पे घर बना सकते हैं। यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी टोटल अंडरग्राउंड है। इतनी लाइट्स आपको दिखाई दे रही हैं हर बंदे को। यहाँ पे कोई तार आपको दिखाई दे रही है? नहीं दिखाई दे रही है। क्यों नहीं दिखाई दे रही? यहाँ पे तमाम इलेक्ट्रिसिटी जो है वो अंडरग्राउंड है, पहली बात। दूसरी बात जनाब, यहाँ पे आपको सब जो भी यहाँ पे बैठे हैं, हर बंदे को पता है कि पानी की जो शॉर्टेज है वो बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। इनफैक्ट इस्लामाबाद रावलपिंडी को छोड़ के, हमारे इस रीजन को छोड़ के ऑल ओवर द पाकिस्तान ये एक बहुत ज़्यादा मसले आने वाले भी हैं, और इनफैक्ट कुछ लोगों को आ भी रहे हैं कि जो पानी के मसले हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ पे मैं वजह साहब, मैं इस जो एक रीजन है, मैं इसको हिडन ट्रेयर का नाम देता हूँ। वो मैं क्यों देता हूँ, मैं आपको यहाँ पे सबको बताना चाहता हूँ। यहाँ पे 70 फुट पे पानी दस्तयाब है। ये बहुत बड़ी करंट सिचुएशन की ब्लेसिंग है। एवरीवन लिसन, ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। अगर आप देखें 300 फुट पे पानी, यहाँ पे कुछ ऐसी रीजन है जहाँ पे नहीं मिलता है, लेकिन जहाँ पे आपको 70 फुट पे पानी दस्तयाब है, तो मेरे ख्याल में एक ये बहुत बड़ी बात है। एक और बड़ी बात जो कि लोकेशन होती है। हर बंदा यहाँ पे कहता है कि कोई भी प्रोजेक्ट है उसके लिए लोकेशन बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। एंड द फर्स्ट वन इज लोकेशन, सेकंड वन इज लोकेशन, एंड द थर्ड वन इज आल्सो लोकेशन। तो ये तीनों जो लोकेशन चीज़ है, आपको बहुत अच्छी तरह पता है। यहाँ से आई सेक्टर्स के बिल्कुल साथ है ये, आई सेक्टर से इंतहाई मुनासिब रेट्स पर है ये। दूसरा जो इसके सबसे कैश करने वाली, जिसको आप कह सकते हैं कैश करने वाली चीज़ है, वो है M2। 4.2 किलोमीटर पे यहाँ पे गिज्जर रोड से आप ट्रैवल करेंगे तो आप कनेक्ट हो जाएंगे ठलिया इंटरचेंज के साथ। आप लाहौर से आ रहे हैं, आप चकवाल से आ रहे हैं, मोटरवे पे, लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पे आप कहीं से आ रहे हैं, आप बहुत इजीली यहाँ पे आके बहुत ज़्यादा 4.2 किलोमीटर मेरे ख्याल में 7 से 8 मिनट लगते हैं, अगर मैं गलत नहीं तो। क्यों वजह सब ऐसे ही है? 7 से 8 मिनट ही मेरे ख्याल में बिल्कुल ऐसे ही है। रफ़ाकत ने बहुत अच्छी बातें की हैं। रफ़ाकत ने जो एक वर्ड यूज़ किया हमारे साथ यहाँ पे, हिडन ट्रेयर, तो ये वाकया सोसाइटी, इसके अंदर इतना कुछ छुपा हुआ है कि उसको हम अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। और इस सब का सेहरा जाता है अब्बासी साहब के सर को। थैंक्स फॉर हिम। थैंक यू वेरी मच अब्बासी साहब, थैंक यू वेरी मच। और अभी हम सबसे बड़ी चीज़ वजह साहब, इफ आई इंटरप्ट यू, यहाँ पे एक चीज़ की कमी थी, वो है हेजल टावर, जो आपके सामने बिल्कुल बन रहा है। आप देख सकते हैं उसकी जो बेसमेंट है वो भी कंप्लीट है, जो उसका ग्राउंड है उसका भी लिंटर अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुका है। तो मेरे ख्याल में ट्विन सिटीज़ का इस बात पे शुक्रिया अदा करना चाहिए। मैं अब तब सब तमाम लोगों के साथ मुखातिब हूँ। मेरे ख्याल में ट्विन सिटीज़ का ये शुक्रिया अदा करना चाहिए। क्या ख्याल है आपका? होना चाहिए मेरे ख्याल में, क्यों जा साहब? बिल्कुल। तो मेरे ख्याल में ये ट्विन सिटीज़ का एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि वो हेजल टावर कमर्शियल
جو یہاں پہ انہوں نے لانچ کیا ہے اور وہ یہاں پہ آبادی لانے کا پہلا سٹیپ ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ ایسے ہی ہے. ابھی اس کے بارے میں اپ کنٹری کے بارے میں مزید جاننے کے لیے ہم ایک شارٹ ویڈیو پلے کریں گے. دیجیے پلیز ویڈیو. تھینک یو سو مچ رفاقت, تھینک یو سو مچ, پلیز جوائن اس. تھینک یو. نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ مستقبل قریب میں پاک چائنا اکنامک کوریڈور کا تجارتی مرکز, جس سے متصل ہے اسلام آباد کی جدید ترین ہاؤسنگ اسکیم اپ کنٹری انکلوجرز, موٹر وے M2 اور ایئرپورٹ کے سنگم پر واقع. تھلیاں انٹرچینج سے صرف 5 منٹ کی, جبکہ اسلام آباد کے سیکٹر I-16 سے صرف 2 منٹ کی ڈرائیو پر فورن آفس کے عین سامنے. اپ کنٹری انکلوجرز, مین بولیوارڈ 200 فٹ, جبکہ سیکٹر روڈ 70 فٹ کشادہ. ایک ایسی ہاؤسنگ اسکیم جہاں رہائش ہر ایک کی اولین ترجیح ہے. تمام جدید ترین رہائشی سہولیات سے آراستہ ایک محفوظ اور پرسکون گیٹڈ کمیونٹی کا تصور. انڈر گراؤنڈ الیکٹرسٹی, گیس, کیبل, DSL انٹرنیٹ کنیکشن, بجلی کی بلا تعطل فراہمی کے لیے سوسائٹی کا اپنا گریڈ اسٹیشن, پینے کے صاف پانی کے لیے اوور ہیڈ واٹر ٹینکس, CCTV سیکیورٹی کیمرے اور مانیٹرنگ, 24 گھنٹے سیکیورٹی گارڈ. اس کے علاوہ خوبصورت جامعہ مسجد, کمیونٹی سینٹر, بااعتماد اداروں کے اسکول و کالج, ہسپتال, پوسٹ آفس, جاگنگ ٹریک, پارک اینڈ پلے لینڈ. اپ کنٹری انکلوجر آپ کے تصور سے بھی زیادہ حسین اور محفوظ طرز رہائش. میں ابھی اپنے ان کے تھوڑا انٹرپٹ کروں گا اور ڈاکٹر صاحب کا تھوڑا تعارف کراؤں گا. ڈاکٹر صاحب بیسیکلی یونیورسٹی ٹائم میں میرے پروفیسر تھے. ٹھیک ہے, ڈاکٹر صاحب یونیورسٹی ٹائم میں میرے پروفیسر تھے. اینڈ آئی ہیو نیور ایور سین کہ کبھی بھی ڈاکٹر صاحب کے چہرے پہ اسمائل نہ آئی ہو. ٹھیک ہے, ڈاکٹر صاحب اسمائل ہر ٹائم پہ ہنسے رہتے تھے ڈاکٹر. ٹھیک ہے, کبھی ان کے آئیدر ہی لوڈ آف برڈنس, پھر بھی ان کے چہرے پہ اسمائل رہتی تھی مسلسل. اور ڈاکٹر صاحب کی ایک بات جو اکثر ہم لوگوں سے کہتے تھے کہ اپنے آپ کو گروم کرو اور اپنی پرسنالٹی کو ایسا بناؤ کہ دوسرے لوگ تمہارے اخلاق کی وجہ سے تمہاری قدر کریں, نہ کہ تمہارے کپڑوں اور تمہارے مرتبے کی وجہ سے. سو ان بگ اپلاز آئی ول کال ڈاکٹر شعیب صاحب on the stage. Sir, please come on the stage. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. صدق اللہ العظیم. محترم جناب ملک وقاص صاحب اور میرے 2 بہت ہی پیارے شاگرد جو آپ کے پاس یہاں موجود ہیں اور جن کی محبت مجھے بڑے دور سے کھینچ کے لائی ہے, وجاہت اور عمران ملک, اور تمام جتنے یہاں پہ جو ہمارے اس وقت حاضرین بیٹھے ہیں, سب کی خدمت میں میری طرف سے بہت بہت السلام علیکم. بالکل مختصر سا آپ کا وقت لوں گا کیونکہ آپ کے جتنے بھی یہاں پہ پریزنٹرز ہیں انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی آپ کے ساتھ اور بڑا کچھ آپ کو انلائٹن کیا, بالخصوص اس پروجیکٹ کے بارے میں جو یقیناً جیسے جیسے یہ مزید اس وقت گرو کرے گا تو آپ کو خود یہ اندازہ ہو جائے گا کہ اس کی کیا افادیت ہے. میں صرف یہاں پہ جو بڑی ایک خاص بات آپ لوگوں سے کرنے آیا وہ یہ ہے کہ, اور اپنے بنیادی طور پر اپنے شاگردوں کی حوصلہ افزائی کے لیے, گزشتہ برس میں نے تعلیم و تدریس کو خیر آباد کیا اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو جوائن کیا. میں بھی اس وقت جس طرح ان کی ایک کمپنی ہے اسی طرح میں ایک کمپنی رن کر رہا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے. رائل بزنس سلوشن کا شاید آپ لوگوں نے نام سنا ہو, ہماری بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی کمپنی ہے اور وہاں پر بھی میرے پاس اسی طرح سے ینگسٹرز آ رہے ہیں آگے. اور مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ یہ وہ نوجوان ہیں سارے کہ جو اس ملک کے اوپر بوجھ بننے کے بجائے, جس طرح ہمارے اب تعلیمی نظام کا اب تو خیر سے جب سے ہم متاثرین کرونا ہوئے ہیں اور جب سے آن لائن والی جنریشن آگے آ رہی ہے تو اللہ خیر ہی کرے کیا ہوگا تعلیم کا مزید, تو اس میں یہ سارے نوجوان اس لیے مبارکباد کے مستحق ہیں کہ یہ نہ صرف اپنے لیے روزگار, اپنے مستقبل کو محفوظ بنا رہے ہیں, اپنے لیے ایک بہتر زندگی تلاش کر رہے ہیں, بلکہ اپنی ذات کے ساتھ ساتھ بے تحاشا لوگوں کے لیے روزی روزگار کا باعث بن گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ان لوگوں کا یہ کنٹریبیوشن ہے نا,
دیکھیے میں جو اس پروجیکٹ کے بارے میں آپ کو 50 قسم کی اس میں خوبیاں بتا سکتا ہوں، لیکن اس سے زیادہ اس ملک کی معیشت کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے جس طرح سے یہ نوجوان مشعل راہ بن رہے ہیں، میری ذاتی طور پہ یہ رائے ہے کہ سب سے زیادہ اس بات کے یہ لوگ خراج تحسین کے مستحق ہیں کہ یہ لوگ اس ملک کے بوجھ کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور اب جو صورتحال ہے اس میں تو آپ نے دیکھ ہی لیا نا کہ سب کو یہ اندازہ ہو گیا کہ جی جاگتے رہنا ساڑھے تے نہ رہنا۔ تو ایسی صورتحال میں میں یہ سمجھتا ہوں، اور آپ سب لوگوں کی جو تالیاں ہیں وہ اس بات کو یقیناً اس بات کی گواہی ہوں گی کہ اس طرح کے نوجوانوں کے آگے بڑھنے سے اس ملک کا بوجھ کم ہوگا، اور اب ہمیں آگے بڑھ کر خود اپنے انتظام سنبھالنا پڑے گا، ہمیں خود آ کر اپنے بوجھ کو اٹھانا پڑے گا، ورنہ جو صورتحال ہے وہ آپ سب لوگوں کے لیے اس کے سامنے ہے۔ تو اس اعتبار سے اور پھر اس پروجیکٹ کی لانچنگ کے حوالے سے یہ بہت زیادہ میں نے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید بھی کرتا ہوں اور دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پروجیکٹ میں بھرپور کامیابی عطا فرمائے۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ۔ سر تھینک یو سو مچ فار یور نائس ورڈس کہ یہ ٹاور جو بننے جا رہا ہے یہ اس پورے ریجن کا فرسٹ کمرشل ہب بننے جا رہا ہے۔ اس کے بارے میں مزید ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکشن کے لیے now the wait is over. I would like to call the CEO of Twin Cities, Mr. وقاص قیوم، جنہوں نے بہت ہارڈ شپس دیکھی زندگی کے اندر، بہت سارے معاملات دیکھے، لیکن آج اس لیول تک جہاں پہ محنت کر کے پہنچے۔ So in the big applause, I would like to tell you all. A huge round of applause for him, Mr. Waqas Malik. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، اور آپ سب مہمانان گرامی کو میری طرف سے السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں یہ جتنے میرے دوست احباب اس موسم کی خرابی کی وجہ سے بھی یہاں پہ پہنچے ہیں، اور جس طرح آپ میرے ساتھ شامل ہوئے، میں اسپیشلی یہاں پہ دیکھ سکتا ہوں میرے کافی سارے ریئلٹر بھائی آئے ہوئے ہیں، میرے انویسٹرز آئے ہوئے ہیں، میرے یوٹیوبرز ریئلٹر کمیونٹی آئی ہوئی ہے، اسپیشلی میرے بڑے پیارے، میرے بڑے اچھے دوست لینڈ لارڈ آف لکھو جناب راجہ فاروق صاحب یہاں پہ موجود ہیں۔ عباسی صاحب، آئی ریئلی تھینکفل ٹو یو، آپ یہاں پہ ہیں، ڈاکٹر پرویز صاحب، اور جن لوگوں کے نام میں نہیں لے سکا، میں آپ سب کا دل کی اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہ وہ چہرے ہیں جو میرے سامنے مجھے نظر آ رہے ہیں، اور کچھ چہرے پیچھے چھپے ہوئے ہیں، تو میں اگین آپ سب کو بہت بہت شکریہ ادا کروں گا کہ آپ لوگ اس ہماری تقریب میں شامل ہوئے اور ہماری اس تقریب کو رونق بخش رہے ہیں۔ اچھا، اپنے پروجیکٹ کی طرف آنے سے پہلے میرے ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر شعیب صاحب، قاضی فدا صاحب، میرے محترم، میرے سینئرز، انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی، اور میں بھی چند باتیں جو آج کی اس تقریب کو رکھنے کا خالی مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم نے اپنے پروجیکٹ کو پریزنٹ کرنا ہے، بلکہ کچھ ریزنز تھیں، میں اس کی وجہ سے بھی اس گیٹ ٹوگیدر کو رکھنا چاہ رہا تھا۔ تو وہ ریزن کیا تھی؟ کیونکہ کووڈ کا یہ اتنا ڈپریشن سیشن چل رہا تھا، پھر اوپر سے سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ ہماری رنگ روڈ کی ایسی خبریں نکلی مارکیٹ میں کہ ہماری ریئل اسٹیٹ انڈسٹری جو ہے نا وہ بالکل بیٹھ گئی تھی، ہمارے انویسٹرز کا، اینڈ یوزرز کا اعتماد بالکل ختم ہو چکا تھا، ہر بندہ نیگیٹیوٹی کی طرف، مایوسی کی طرف تھا۔ تو میرا مقصد یہ تھا کہ میں آپ سب لوگوں کو اکٹھا کروں، اپنے ریئلٹرز کو اکٹھا کروں، اپنے بزنس مین کمیونٹی کو اکٹھا کروں، اپنی یوٹیوب کمیونٹی کو اکٹھا کروں، اور میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں کہ یار یہ جو نیگیٹیوٹی تھی یہ ہمارے دماغ کا ایک فطور تھا، there is nothing else۔ آپ دیکھیں کہ ہر جگہ پہ آپ کو اچھے لوگ بھی ملتے ہیں اور برے لوگ بھی ملتے ہیں، اچھا ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے اور برا ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے۔ کوئی مارکیٹ ایسی نہیں ہوتی جہاں پہ سب ایک جیسے ہوں یا سب جو ہے وہ دودھ کے دھلے ہوئے ہوں۔ ہماری اس ریئلٹر مارکیٹ کا
میں جب آئل فیلڈ کو میں نے سی آف کہا اور میں آ کے بزنس میں پڑھا تو میرے کافی سارے آئل فیلڈ کے دوست راجہ ناصر صاحب یہاں پہ موجود ہوں گے. اور ہی سیز کہ یار آپ اپنی سینسز میں تو ہیں یا آپ کس طرف جا رہے ہیں, آپ ایک بڑی غلط فیلڈ چوز کر رہے ہیں. تو میں نے انہیں اس ٹائم پہ مسکرا کے صرف اتنا کہا تھا, میں نے کہا سر تھوڑا سا ٹائم دیں, ہم لوگ ٹرائی کرتے ہیں, اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہیں اور انشاءاللہ we will try to change the mentality of people regarding real estate. تو میرا ویژن یہ تھا کہ ہم لوگوں نے جو لوگوں کا پوائنٹ آف ویو ریئل اسٹیٹ کے بارے میں بنا ہوا ہے, ریئلٹرز کے بارے میں بنا ہوا ہے, اس کو چینج کرنا ہے. Then I started a Twin Cities Real Estate Advisors company. اور پھر ہم لوگوں نے مختلف پروجیکٹس کے ساتھ کام کیا. کافی سارے انویسٹرز تھے جن کا یہ کہنا تھا کہ کچھ سالڈ کمرشل پروجیکٹ دیں, کچھ اپنا پروجیکٹ لے کے آئیں. دین وی برنگ ہیزل ٹاور, جو ہمارا پروجیکٹ ہے کہ ایک کمرشل انویسٹمنٹ ہو, ایک کمرشل پروجیکٹ ہو جو ہم آن اے ٹائم اللہ کے حکم سے اور فضل سے انشاءاللہ آن اے ٹائم ڈیلیور کریں. آپ کو ایک چیز یہاں پہ میں بتاتا چلوں کہ انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے نا, یہ دو طرح کی ہوتی ہے. ہم میں سے یہاں پہ کافی سارے میرے بزرگ بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, میرے سینئرز بیٹھے ہوئے ہیں. جب ایک ٹائم ہوتا ہے کہیں پہ انویسٹ کرنے کا, ریئل اسٹیٹ کے اندر اسپیشلی, تو اس ٹائم پہ نا ہم سوچ میں ہوتے ہیں کہ کیا ہم یہ کریں یا نہ کریں. ایک انگلش کی پوئٹ ہے کہ ٹیک رائٹ ڈیسیژن آن اے رائٹ ٹائم. ریئل اسٹیٹ میں رائٹ ڈیسیژن آن اے رائٹ ٹائم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو کوئی سوسائٹی نظر آ رہی ہے کہ اس کے لیگلائزیشن ڈاکومنٹیشن ٹوٹلی کمپلیٹ ہے, لینڈ کلیئرڈ ہے, لوگ کام کرنے والے ہیں, ڈیلیور کرنے والے ہیں, پروجیکٹ کی ورک 3-4 ایئرز میں انہوں نے کیا کیا ہے, تو دین ڈونٹ تھنک اباؤٹ اٹ کہ میں اس پروجیکٹ میں انویسٹ کروں یا نہ کروں. آنکھیں بند کر کے اس پروجیکٹ میں انویسٹ کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں بینیفٹ ہو تو پھر آپ کو اس پروجیکٹ میں انویسٹ کر دینا چاہیے جس کے ڈاکومنٹیشن کلیئرڈ ہے, جس کے ڈیولپر یا جو اس کے آنرز ہیں ان کی ایک اچھی ریپو ہے, وہ اپنی سوسائٹی کو اچھا پریزنٹ کر رہے ہیں, ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے دے آر پرووائڈنگ آل دیٹ سروسز جن کا انہوں نے آپ سے پرومس کیا ہے. تو پھر سوچے سمجھے بغیر اس پروجیکٹ کو دے کے انویسٹ کریں. پاکستان کے اندر آل اوور دا ورلڈ, خالی پاکستان کو نہیں, آل اوور دا ورلڈ اگر دیکھا جائے تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ ایک پارٹ ٹائم جاب ہے, یا ریئل اسٹیٹ از ناٹ اے بزنس, اٹس اے سیکنڈری بزنس اور اٹس اے پارٹ ٹائم جاب. میں اپنے ایکسپیرینس کے مطابق اور اپنی جو میری نالج ہے یا جو میں نے پریکٹس کر کے ایک انالیسس نکالا ہے, تو وہ یہ ہے کہ ریئل اسٹیٹ از اے کمپلیٹ انڈسٹری. اٹس ناٹ اے پارٹ ٹائم جاب, اٹس ناٹ اے پارٹ ٹائم بزنس, اٹس اے کمپلیٹ انڈسٹری. اگر آپ سب گوگل کریں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ ہمارے جتنے بھی بلین ڈیئر ہیں وہ کسی نہ کسی طرح ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. اور ریئل اسٹیٹ وہ واحد انڈسٹری ہے جو ہر طرح سے آپ کو پروفیٹیبل بزنس کی طرف لے کے آتی ہے. سو یہ ایک کنسیپٹ ہمیں اپنے ذہن سے نکالنا چاہیے کہ ریئل اسٹیٹ ایک شارٹ ٹرم یا ایک پارٹ ٹرم بزنس ہے, یہ ایک پراپر انڈسٹری ہے, اور اس کو ایک پراپر انڈسٹری کی طرح ہم لوگ لے کے آئے. ہماری ٹیم کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں کو بتائیں کہ اٹس اے کمپلیٹ انڈسٹری. My team, they all are graduated from a different universities and maximum of them are engineers. تو ویسے اگر میں نے ان لوگوں کو چوز کیا ہے تو میں نے ان سے ایک کمٹمنٹ کی تھی کہ I want to show you it's a complete industry and we can work in this industry so we can prove کہ یہ بزنس, یہ انڈسٹری باقی انڈسٹریوں کی نسبت کافی بہتر ہے. اور ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہم لوگوں کی ہیلپ کی اور اللہ نے ہمارے اس مقصد میں ہم لوگوں کو کامیاب کیا. اینڈ وی برنگ اے ڈفرنٹ ٹائپ آف پروجیکٹ, اسپیشلی
اس وقت آپ کے سامنے جو پروجیکٹ ہم لے کے آئے وہ ہمارا ہیزل ٹاور ہے. میرے جتنے بھی یہاں پہ ریئلٹرز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ان سب کو بڑے اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ جب کوئی کمرشل پروجیکٹ لانچ کیا جاتا ہے تو گراؤنڈ اوپننگ سیریمنی ہوتی نہیں ہے, اس کی لانچنگ شروع کر دی جاتی ہے, اس کی بکنگ شروع ہو جاتی ہے. اور میرا ایک ایم تھا کہ ہم آپ کو گراؤنڈ کے اوپر کچھ دکھائیں. اگر آپ میرے لیفٹ ہینڈ کی سائڈ پہ دیکھیں, ہم نے گراؤنڈ اوپننگ سیریمنی کو کسی کو نہیں بتایا, ہم نے خود کیا. ہم نے فاؤنڈیشنز بنائی. جو ریئل اسٹیٹ کا کمرشل پروجیکٹ ہوتا ہے اس کا سب سے زیادہ ایکسپینس اس کی فاؤنڈیشنز پہ آتا ہے. فاؤنڈیشن کے پروسیس سے گزرے بیسمنٹ کمپلیٹ, بیسمنٹ کے پروسیس سے گزرے گراؤنڈ فلور کمپلیٹ کیا, اینڈ دین ناؤ وی آر گوئنگ ٹو پریزنٹ دس پروجیکٹ ان فرنٹ آف یو. اس چیز سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہاؤ وی آر لائنگ ود آور پروجیکٹس, ہاؤ وی وانٹ ٹو ڈیلیور آن اے ٹائم. ہم اس کا 2 سال کا انسٹالمنٹ پلان دے رہے ہیں. یہ گراؤنڈ پلس 6 سٹوریز پروجیکٹ تھا, اور انشاءاللہ آن اے ٹائم وی ول پرومس ود آور یوزرز اینڈ یوزرز انویسٹرز, ہمارے جتنی بھی ریئلٹر کمیونٹی یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے, کہ انشاءاللہ وی ول ڈیلیور دس پروجیکٹ آن اے ٹائم. اور آپ کو ایک ایگزامپل قائم کریں گے کہ کمرشل پروجیکٹ کو کتنی جلدی آن اے ٹائم ہم لوگ آپ کے سامنے پیش کریں گے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کا ساتھ ہمیشہ ہمارے ساتھ رکھے, اور ہمیں آپس میں اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ رکھے. میں کوشش کروں گا کہ ٹائم ٹو ٹائم ہم لوگ یہ ایونٹس کرتے رہیں, ہم آپ لوگوں کو آپس میں جوڑ کے رکھیں تاکہ آپ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں, اور یہ جو نیگیٹیوٹیز ہیں ان سے ہم باہر نکلیں اور ہم اپنے آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے چلیں. میں اب یہاں پہ میرے جو آنریبل گیسٹ, جو میرے چیف گیسٹ یہاں پہ موجود ہیں, کہ جن کی بدولت یہ سوسائٹی اتنے شارٹ ٹرم میں, اتنے شارٹ ٹائم پیریڈ پہ اتنی اچھی اور اتنی ویل ریپیوٹیڈ بنی کہ آج ہر بندہ اس میں آنے کو تیار ہے. میرے منٹور, میرے عزیز مائی پلیئر, کہ میں ان کو اسٹیج پہ دعوت دوں, اور میں چاہوں گا کہ آپ لوگ سب تالیوں کی گونج میں ان کو انوائٹ کریں. CEO of Upcountry Employer, the person who make his efforts in a right way and he bring a new vision, کہ آپ کو ساری فیسلٹیز دے کے وہ یہ سوسائٹی آپ کے سامنے لے کے آئے, جس میں دور حاضر کی جدید ترین فیسلٹیز, آپ کی انڈر گراؤنڈ بجلی, آپ کا سیوریج سسٹم, گیس بھی یہاں پہ موجود ہے. وہ خیر میں عباسی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ خود ہی آ کے اسٹیج پہ بتائیں. اینڈ دا مین تھنگ, نیا ٹیل, اٹس اے فائبر, اینڈ آپ کو پتا ہے کہ کئی سیکٹرز میں موجود نہیں ہے, یہ ساری فیسلٹیز ہمارے سیکٹر پہ موجود ہیں. گونج میں ان کو دعوت دوں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں, جناب اختر مسعود عباسی صاحب, اور وہ آ کے ہمیں تھوڑا سا اپنی اسٹڈی وہاں بتائیں. السلام علیکم, خوش آمدید. اور آپ سب کو میری طرف سے اب کنٹری میں جو پہلا کمرشل پلازا بن رہا ہے, اس کی اناگوریشن پہ آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید. اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے چند سال پہلے جو کمٹمنٹس کی تھی یہاں فیسلٹیز کی لینگ کی, ہم اس پہ پورا اتر رہے ہیں. اور ماشاءاللہ آج آپ لوگ یہاں تشریف لائے. موسم تو ایسا نہیں تھا لیکن آپ لوگ سب تشریف لے آئے, آپ کی بہت نوازش. اور میں ملک وقاص اور اس کی ٹیم کو بھی بہت اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ادھر آ کے یہ فنکشن ارینج کیا, اور بہت اچھے طریقے سے اور ویری نائسلی. سو تھینک یو اگین ملک وقاص. سو دین اوور ٹو یو, اور تھینک یو ویری مچ, اور بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا. تھینک یو ویری مچ عباسی صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ابھی آپ کو تھوڑا سا ہیزل ٹاور کے بارے میں بتاتا ہوں. یہ ہمارا پروجیکٹ بیسمنٹ گراؤنڈ پلس 6 سٹوریز پر مشتمل ہے, اور اس میں ہم
आसान इजी इंस्टॉलमेंट का प्लान लेके आए हैं और इसमें हम लोग दे रहे हैं आपको जो अपॉर्चुनिटीज़ वो शॉप्स हैं, कॉर्पोरेट ऑफिसेज हैं एंड देन इसमें फ्लैट्स हैं। तो बेहतर है कि उसकी वीडियो मैं डीजे से रिक्वेस्ट करूँगा कोई प्ले करें और हमें थोड़ा सा उसके बारे में बताएं। की एक कामयाब सोसाइटी अप कंट्री एनक्लोयर्स अप कंट्री I-16 सेक्टर के बिल्कुल वस्त में वाक़ है और M2 इंटरचेंज ठलियां से सिर्फ 4 किलोमीटर पर। बुनियादी सहूलियात, पानी, अंडरग्राउंड बिजली, गैस और नया टेल से आरास्ता। हेजल टावर अप कंट्री में पहला कमर्शियल बनने जा रहा है जिसकी लोकेशन मेन गेट के साथ है, जिसका पेमेंट प्लान आसान एक साथ मुनासिब कीमतों पर मुहित है। हेजल टावर शॉप्स, कॉर्पोरेट ऑफिसेज और रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स पर मुश्तमिल है। गेटेड कम्युनिटी और 24 घंटे सिक्योरिटी की सहूलियात मौजूद हैं। आज ही अपनी इन्वेस्टमेंट को सेफ एंड सिक्योर बनाएं और हेजल टावर में बुकिंग के लिए ट्विन सिटीज रियल एस्टेट एडवाइजर्स के ऑफिस विजिट करें या दिए गए UAN पर राब्ता करें। Now I'm going to over to you बिस्मा। अब आप जो है अपनी महफिल को कंटिन्यू करें और मैं भी आप सबसे अब इजाज़त चाहूँगा और अगेन आप सबका शुक्रिया अदा करूँगा कि आप लोगों ने मेरा साथ दिया इस महफिल को इतना हसीन बनाने के लिए। सर आप ऐसे तो नहीं जा सकते, हमारे लिए क्या गुड न्यूज़ है, हमारे लिए क्या अट्रैक्शन है, इतना अच्छा मौसम है, इतनी हॉट ऑडियंस है, कुछ तो होना चाहिए ना। बिस्मा आप लोगों को सेफ एंड सिक्योर इन्वेस्टमेंट का मौका दे रहे हैं कि जो भी आपकी ऑडियंस हैं ये एक अच्छी सेफ एंड सिक्योर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो हमारे साथ हेजल टावर में इन्वेस्ट करें। इट्स अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी। बस सर कुछ और भी होना चाहिए मेरे ख्याल से। बिस्मा मेरे ख्याल में तो ये बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि एक सेफ इन्वेस्टमेंट आपको दे रहे हैं हम। नहीं आज मुझे लगता है एक स्पेशल ऑफर होनी चाहिए हमारी ऑडियंस के लिए और इस मौसम के लिए। वो स्पेशल ऑफर यही है कि आप लोग इंजॉय करें वेदर को, आप लोग इंजॉय करें इस जगह को एंड नाउ अगर आप चाहते हैं कि आपकी इन्वेस्टमेंट को सेव किया जाए और डबल हो, हम डबल शाह तो नहीं हैं लेकिन हम इंशाल्लाह आपसे प्रॉमिस करेंगे कि विद इन अ टाइम पीरियड व्हेन वी डिलीवर दिस प्रोजेक्ट टू यू गाइस और माय ऑडियंस और एनी इन्वेस्टर्स, तो इंशाल्लाह ये अपनी अमाउंट से ज़्यादा अमाउंट का प्रोजेक्ट आपकी नज़र में आएगा। सर मुड़ जुड़ के वही गल्लां कर रहे हो तुसी अपनी। सर कोई डिस्काउंट, कोई जी साडी ऑडियंस बैठी कुछ तो बताएं सर, कोई डिस्काउंट तो ऑफर करें आज के। अच्छा उजाज साहब इतना ज़्यादा इन्वेस्ट आप लोग कर रहे हैं तो आज इस इवेंट के हवाले से, इस इवेंट की बदौलत और वजाज साहब और बिस्मा के इतने पुरजोर इशार पे मैं ये अपॉर्चुनिटी देता हूँ कि जो भी हमारे इन्वेस्टर्स या रियल्टर्स या जो भी मेरी कम्युनिटी यहाँ पे बैठी है, इफ़ दे वांट टू इन्वेस्ट आइदर इवन बोथ ऑफ यू और वन ऑफ यू वांट टू इन्वेस्ट इन दिस टावर, तो मैं आप लोगों को 5% डिस्काउंट इसकी डाउन पेमेंट पे आपको दे रहा हूँ। आप इस इवेंट के हवाले से हमारी टीम से कांटेक्ट करेंगे तो 5% डिस्काउंट हम आपको डाउन पेमेंट। थैंक यू सो मच सर, ये तो बहुत बड़ी बात है। थैंक यू वेरी मच एंड नाउ आई विल टेक अ परमिशन अगेन। आप लोग दुआओं में याद रखिएगा और हमेशा हमारे साथ इसी तरह जुड़िए रहिएगा और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा कि अल्लाह पाक हमारे लिए और आप सब के लिए इस प्रोजेक्ट को एक कामयाब प्रोजेक्ट बनाए और अल्लाह पाक हम सब के रिस्क में बरकत फरमाए। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर योर काइंड वर्ड्स। थैंक यू सो मच वकास साहब। जैसा कि वकास साहब ने बताया कि दे आर गिविंग 5% डिस्काउंट ऑन देयर फर्स्ट डाउन पेमेंट। तो हमारी ऑडियंस में से या हमारे जो भी इन्वेस्टर्स हजरात आए हुए हैं या जो भी हमारे भाई हैं, जो कोई भी इन्वेस्ट करना चाहता है, हमारी टीम्स यहाँ पे अपने स्टॉल पर आके बैठी हुई है, आप प्लीज़ उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं और ये अपॉर्चुनिटी अवेल कर सकते हैं। और मेरी अपने तमाम यूट्यूबर्स और ब्लॉगर ब्रदर्स के साथ गुजारिश है कि आफ्टर डिनर्स प्लीज़ अपने रिव्यूज़ हमारे साथ शेयर कीजिएगा। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी ये छोटी सी काविश आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोग महसूस हो रहे होंगे, लेकिन ये हमें कैसे पता चलेगा? Your applause will tell us, guys. Let there be loud applause. कोई आवाज़ नहीं आ रही सर वो मेरे पीछे वाले भाई जो है थोड़ा सा। थैंक यू सो मच। आई थिंक सो अब आप लोगों को भूख लग रही है। हाँ यकीनन बहुत, मुझे भी बहुत भूख लग रही है, तो हम लोग डिनर एंजॉय करते हैं।
اور آپ لوگوں کی جو بھی کوشچن جو بھی کیوریز ہیں ہماری ٹیم یہاں پہ موجود ہے, آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار یور کمنگ ونس اگین. آپ لوگوں کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں ٹوئن سٹیز ریئل اسٹیٹ کی ٹیم اور اپ کنٹری کی ٹیم. تھینک یو سو مچ فار یور کمنگ. ہمیشہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا اور ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. یا تھینک یو جی. آپ سے میری ایک گزارش ہے, آپ لوگ کھڑے ہو جائیے پلیز. دیجیے پلیز نیشنل اینتھم دیجیے. جی دیجیے پلیز قومی ترانہ. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو سو مچ. بس موجود ہوں آج ہیزل ٹاور کی سائٹ پہ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں قاضی فدا صاحب, RTS انٹرنیشنل کے CEO ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا تعلق ایکس ڈیفنس سے بھی ہے. اور ہم لوگ آج قاضی فدا صاحب سے تھوڑا سا ریویو لینا چاہتے ہیں کہ یہ لوگ کیا فیل کرتے ہیں ہیزل ٹاور کے بارے میں, اپ کنٹری کے بارے میں اور ٹوئن سٹیز کے بارے میں. جی قاضی فدا صاحب, تو کیا آپ فیل کرتے ہیں ٹوئن سٹیز کے بارے میں؟ سب سے پہلے مجھے بتائیں کہ آپ کا ٹوئن سٹی کے ساتھ ایک ایکسپیرینس کیسا رہا ہے؟ ماشاءاللہ جی, ٹوئن سٹی میں ملک وقاص قیوم صاحب کی CEO ہے اور یہ بڑے پروفیشنل ایکسپرٹ ہے الحمدللہ. بالکل. اور انہوں نے ان دا شارٹ ٹائم جو ورکنگ کی ہے, یقین کیجئے فقید المثال ایگزامپل بلڈ کیا ہے انہوں نے. بالکل. اور ینگ جنریشن شپ کے لیے بھی انہوں نے ایک میسج چھوڑا ہے کہ اگر آپ عزم کے ساتھ, حوصلے کے ساتھ اور جدوجہد کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی ایسی مشکل نہیں ہے جس کو آپ عبور کر کے اپنے ٹارگٹس کو اچیو نہ کر لیں. بالکل ماشاءاللہ, بہت اچھا. یہ تو ٹوئن سٹی سے ریلیٹڈ. ابھی اپ کنٹری سے ریلیٹڈ میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کیپٹل میں یہ سب سے بہترین ایک ریپوٹیشن ایبل سوسائٹی ہے جس میں تمام جو بیسک ریزیڈینشل فیسلٹیز ہیں ان کی اویلیبلٹی ہے. اپروچز بہت زبردست ہیں, بہت ایزی اپروچ کے ساتھ ہے. لیکن بیسک ریزیڈینشل فیسلٹیز تو باقی اور سوسائٹی میں شاید ہوں گی, لیکن اس سوسائٹی کا جو ڈیزائن ہے, جو نقشے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کے اندر جو ویل ڈیولپ سیکٹر ہیں ان سے بھی بالکل صاحب, میں بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں اسلام آباد کے بہت سارے ایسے سیکٹرز ہیں ویورز, آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ جہاں پہ انڈر گراؤنڈ جو الیکٹریسٹی ہے وہ موجود نہیں ہے. آپ کو تارے نظر بالکل تو قاضی صاحب آپ پلیز اپنا تھوڑا سا اور ویو بتائیں گا. ہیزل ٹاور جو ایک کمرشل ہم یہاں پہ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں, جس کی میرے خیال میں سمجھتا ہوں ایک کمی تھی کہ کمرشل یہاں پہ نہیں تھا, تو آپ اس کے بارے میں تھوڑا ریویو دے دیں. میں آپ سے کروں کہ کمرشل کے حوالے سے, اور وہ بھی جیسے میں ابھی اپ کنٹری کی بات کر رہا تھا, تو اپ کنٹری کی مین انٹرنس کے ساتھ جو کمرشل ہے وہ ہیزل ٹاور ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف یہ کہ انوائرمنٹ میں جتنی ریزیڈینشل سیکٹرز ہیں ان کے لیے, بلکہ ٹوٹلی اپ کنٹری کی ساری پاپولیشن جتنی بھی یہاں پہ اکاموڈیٹ ہوگی اس کے لیے سب سے بیسٹ اور زبردست پوائنٹ پہ یہ ہیزل ٹاور بلڈ ہوا. اور انشاءاللہ تعالی ماشاءاللہ سے ابھی بالکل تکمیل
आखिरी मराइल की तरफ बढ़ रहा है जी, और बिल्कुल। विद इन नो टाइम इंशाल्लाह इसकी कंप्लीट पोजीशन आम लोग देखेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच गाइस फिदास साहब, बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। डॉक्टर शुएब साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं और कुछ रिव्यू देंगे ट्विन सिटीज़ के बारे में, अप कंट्री और हेजल टावर जो एक कमर्शियल यहाँ पे फर्स्ट बनने जा रहा है उसके बारे में थोड़ा सा रिव्यू जान। तो जी शुएब साहब आप कुछ अपने रिव्यूज़ दें जनाब। जी बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया इतनी खूबसूरत तकरीब में। मौसम अगरचे के खौफनाक था लेकिन अच्छा हो गया और 5 जून के लिहाज से जितना अच्छी बराने रहमत और फिर बादलों का साया, तो इससे अंदाज़ा मुझे यही हो रहा है कि इंशाल्लाह ये प्रोजेक्ट आप लोगों का बहुत कामयाब होगा, क्योंकि जब इतनी रहमत हो और फिर जिस जोश व खरोश के साथ आपके सारे मेहमान यहाँ पहुँचे हैं तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद भी रखता हूँ, तवक्को भी रखता हूँ। और फिर जिस तरह की आप लोगों की यंगस्टर्स की डायनामिक टीम है, असल में जो बहुत बड़ा किसी भी प्रोजेक्ट की कामयाबी के पीछे उसकी टीम का बड़ा रोल होता है। तो माशाल्लाह आपके सीईओ से लेकर और आपकी बाकी टीम जितनी माशाल्लाह यंगस्टर्स डायनामिक और लाइफ इज़ ऑल अबाउट यंग लेग्स, रमीज़ राजा कहते होते हैं ना, तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है और मेरी बहुत सारी दुआएं आपके साथ। थैंक यू सो मच फॉर दिस ऑनरेबल रिव्यू डॉक्टर शुएब साहब। आई वुड लाइक टू थैंक यू कि आप आए और इतना कीमती टाइम हमारे लिए निकाला। थैंक यू सो मच। हमारे साथ अरशद अवान साहब मौजूद हैं। अरशद अवान साहब को थोड़ा सा मैं आपको तारुफ करवा लूँ कि आपने अगर यूट्यूब चैनल जो भी रियल एस्टेट हमारे फॉलो करते हैं भाई, वो बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि होमी टीम जो पेज है एक, उसके ऑनर हैं, होमी टीम के सीईओ हैं अरशद अवान साहब हमारे साथ माशाल्लाह मौजूद हैं। और आज हेजल टावर में हमारे हेजल टावर सेरेमनी में हमारे चीफ गेस्ट थे और ये कि मैं आज इनसे जानूंगा कि ये हेजल टावर और अप कंट्री के बारे में कैसे ये रिव्यूज़ रखते हैं या क्या इनके ख्यालात हैं। प्लीज़ अरशद साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया रफ़ाकत साहब, बहुत शुक्रिया ट्विन सिटी टीम, आपने हमें दावत दी यहाँ पे आज के फंक्शन में और जिस तरह से आपकी ओपनिंग सेरेमनी थी और यहाँ पे जो लोकेशन आपने माशाल्लाह सेलेक्ट की, बहुत अच्छी लोकेशन है। आप कंट्री सोसाइटी और फिर आपका जो प्रोजेक्ट है, मैं अक्सर कहता हूँ अपने क्लाइंट को भी बोलता हूँ, अगर आप इस एरिए में आते हैं और फिज़िकली आप इस एरिए को विज़िट करते हैं तो आप कंट्री में जब आप इंटर होते हैं तो आप गाड़ी को ब्रेक लगा देते हैं। दानिस्ता नादानिस्ता आपको गाड़ी रोकनी पड़ती है क्योंकि सराउंडिंग में जिस तरह की सिचुएशन है और उनके दौरान उनके दरमियान में अप कंट्री जिस तरह की सोसाइटी है, तो रुक के आप देखते हैं और आप सोचते हैं कि यार ये इतनी अच्छी सोसाइटी ये कहाँ पे है, क्या लोकेशन है, इसकी क्या डिटेल्स हैं। और माशाल्लाह ट्विन सिटीज़ ने बहुत अच्छा प्रोजेक्ट अनाउंस किया और बहुत अच्छी लोकेशन सेलेक्ट की है। 2-3 चीज़ें इसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। एक तो सबसे अहम चीज़ इसकी लोकेशन है। मसलन अगर आप इसको देखते हैं आप कंट्री की लोकेशन को, तो एक साइड पे इसके I-14, I-15, I-16 ताज रेजिडेंशिया है और दूसरी साइड पे M2 है, मोटरवे गुजर रहा है, ठलिया इंटरचेंज और ऑपरेशनल इंटरचेंज है। मसलन यहाँ पे अक्सर औकात कुछ लोग इन्वेस्टमेंट ऐसी जगहों पे कर रहे हैं जहाँ पे उन्हें प्रॉमिस तो किया जा रहा है कि इंटरचेंज हमें मिलेगा, लेकिन वहाँ पे ऑपरेशनल इंटरचेंज नहीं होता। आपको अच्छा खासा डिस्टेंस कवर करके जाना पड़ता है और आपको उस सोसाइटी में पहुँचना पड़ता है। जबकि यहाँ पे जो इंटरचेंज इनके करीब तर है वो ऑपरेशनल इंटरचेंज है। एयरपोर्ट का आपको सब जानते होंगे, एयरपोर्ट का इंटरचेंज यहाँ से 10 मिनट के ड्राइव के ऊपर है। थ्रू गिरजर रोड अरशद साहब मेरे ख्याल में बहुत इजीली जो हमारे रेजिडेंट्स हैं वो अटैच कर सकते हैं मेरे ख्याल में। बिल्कुल बिल्कुल। मसलन मैं अगर आपको इस हवाले से भी बताऊं कि जो ऐसे दोस्त M2 पे ट्रैवल करते हैं और उनके होम टाउन M2 के करीब करीब हैं, जैसे सरगोदा है, खुशाब है, आगे बाकी सिटीज़ हैं, तलागंज है, कलर कहार है, तो उनके लिए ये बड़ी अच्छी लोकेशन है कि जब होम टाउन के लिए ट्रैवल करेंगे वहाँ से वापस आएंगे तो मोटरवे के इंटरचेंज के बिल्कुल करीब उनका घर होगा और यहाँ से आगे अगर इस्लामाबाद के लिए उन्होंने ट्रैवल करना होगा, उनके ऑफिसेज होंगे तो डिस्टेंस बहुत कम है। माशाल्लाह आप कंट्री बहुत अच्छी लोकेशन है। ट्विन सिटी हमारे दोस्त हैं माशाल्लाह, वकास अवान साहब बहुत अच्छा प्रोजेक्ट हेजल उन्होंने अनाउंस किया और हमारी बहुत दुआएं हैं इनके लिए जी। थैंक यू सो मच अरशद साहब। मैं अपने व्यूवर्स को अरशद साहब के बारे में थोड़ा बताना चाहूँगा। मैं इनको खुद पर्सनली फॉलो करता हूँ। बेसिकली तो मैं इनसे बहुत एज में छोटा हूँ, लेकिन ये है कि मैं इनका खुद एक बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, ख़ास करके इन रियल एस्टेट के अंदर माशाल्लाह इनका बहुत तजर्बा भी है और बहुत अरसे से ये अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो आई वुड लाइक टू थैंक यू कि आपने इतना अच्छा हमें रिव्यू दिया और बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स मौजूद हैं आज हमारे साथ मोहम्मद बिलाल साहब, जिनका ताल्लुक मोहम्मदी 514 से है। एक बहुत ही जाना माना नाम, आपको भी बहुत अच्छी तरह पता है, रियल एस्टेट की दुनिया में एक बहुत ही अच्छा नाम
मोहम्मदी 514। तो बिलाल साहब आज हमारे साथ एज अ गेस्ट आए थे और इन्होंने हेज़ल टावर सेरेमनी जो है वो यहाँ पर अटेंड की, और बेसिकली इनसे बातचीत करने का मकसद कुछ ये था कि हम इनसे कुछ रिव्यू जान सके ये हेज़ल टावर के बारे में, अब कंट्री के बारे में क्या महसूस करते हैं। बिलाल साहब प्लीज़ काइंडली बताइए हमारे व्यूअर्स को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का करम बिलाल साहब, बिल्कुल ठीक ठाक। बहुत मशहूर हूँ मैं मलिक वकास साहब का और उनकी पूरी टीम का। उन्होंने मुझे इनवाइट किया, हमारी पूरी टीम को इनवाइट किया, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे CEO शाह साहब नहीं आ सके। बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, कमर्शियल प्रोजेक्ट के हवाले से मैं बता दूँ। देखिए, जो मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि कोई भी काम जो करते हैं आप देखें कि बना रहा कौन है, उसकी रिलायबिलिटी कितनी है। मलिक वकास साहब को मैं पर्सनली जानता हूँ काफ़ी टाइम से, उनके पर्सनल रिलेशनशिप भी हैं, बिज़नेस रिलेशनशिप भी हैं मेरे साथ, और काफ़ी टाइम से मैं उनके डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के, हाउसिंग सोसाइटीज़ के प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा हूँ उनके साथ, और मैंने उनको बहुत बेहतर पाया है। रिलायबल जो कमिटमेंट करते हैं वो डिलीवर करते हैं, और यहाँ पर भी मुझे मेरा फर्स्ट विज़िट है इस प्रोजेक्ट पे, और माशाल्लाह से कुछ इन्होंने नॉर्मली ऐसे होता है कि जो काम स्टार्ट किए बगैर लोग बुकिंग्स कर रहे होते हैं, प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हुए होते हैं, ऑन ग्राउंड कुछ भी नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे मुझे बहुत खुशी हुई है फिज़िकली आके देख के कि बहुत अच्छा काम इन्होंने कर रहे हैं और स्टार्ट किए हैं। और सबसे जो मेन चीज़ ये है कि एक्सेस वाइज ये प्रोजेक्ट बहुत अच्छी लोकेशन पे है, सोसाइटी बहुत अच्छी लोकेशन पे है, CDA के सेक्टर्स 7 हैं, I-14, 15, 16, और दूसरी तरफ इसके मोटरवे इंटरचेंज के बहुत करीब है। मेन चीज़ होती है एक्सेस, अगर आप एक्सेस लोकेशन इज आई थिंक मेन थिंग बिलाल भाई, बहुत अच्छी बात है। और रेट ऑफ रिटर्न भी इसीलिए ज़्यादा होगा कि इसकी लोकेशन बहुत अच्छी है और ये टाइमली डिलीवर करेंगे। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, इनके साथ बिजनेस रिलेशनशिप भी है, और उम्मीद करता हूँ कि ये इंशाल्लाह टाइमली डिलीवर करेंगे। आप लोग ज़रूर इन्वेस्ट करें, सब लोगों को मैं ये मशवरा दूंगा कि इनके साथ काम करें, हम लोग खुद भी काम करें और बेहतर काम करें। बहुत अच्छा इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया बिलाल भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मोहम्मदी 514 डू फॉलो हिम। व्यूअर्स, हमारे साथ एक बहुत ही अच्छे गेस्ट मौजूद हैं जिनका नाम है बाबर सलीम, और इनका ताल्लुक़ है AH प्रॉपर्टीज़ के साथ। हमारे आज गेस्ट बने थे हेज़ल टावर की सेरेमनी पे, और आपको व्यूअर्स को बेसिकली दिखाने का मकसद ये था कि इनके रिव्यूज़ जानते हैं कि इनको हमारी हेज़ल टावर, ये लोकेशन और अप कंट्री सोसाइटी कैसी लगी है। जी बाबर भाई। जी थैंक यू वेरी मच, आपने मौका दिया। और हेज़ल टावर मैं कहूँगा कि ये यहाँ से फ्यूचर है, इट इज़ द बेस्ट लोकेशन, और बिल्कुल इस्लामाबाद के मिड में है, और इंशाल्लाह ये फ्यूचर का बेस्ट प्रोजेक्ट होगा। जिस तरह की आपने फैसिलिटीज़ दी हैं, अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिफिकेशन है, और तमाम सिस्टम जितने भी आपने फैसिलिटीज़ दी हैं वो बिल्कुल अप टू मार्क हैं, जो कि किसी भी अच्छी सोसाइटी की सबसे बड़ी पहचान होती है। और इंशाल्लाह ये फ्यूचर का बेस्ट प्रोजेक्ट होगा, और उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह फ्यूचर में भी और मज़ीद प्रोजेक्ट्स जो हैं वो इंशाल्लाह बाबर भाई थैंक यू सो मच फॉर योर काइंड रिव्यू। मैं बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ, आपने पहले तो टाइम निकाला हमारे लिए, आप हमारे गेस्ट बने, फिर एक ऑनेस्ट रिव्यू आपने दिया, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया।